دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه الجليلة دعائم الفديلة. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن نصیحت کو، پھر ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا. Our guide is the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalam على سید المرسلین وعلى آله وصحابه وذریاته اجمعین. سورة العنکبوت قرآن مجید کی 29ویں سورت ہے، اور عنکبوت کا مطلب تو مکڑی ہے. اس سورت میں بیت العنکبوت کا ذکر ہے. ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت، سب سے کمزور ترین گھر مکڑی کا گھر ہے. 69 آیات پر مشتمل یہ بھی ایک مکی سورت ہے، اور اس کے 8 پیراگراف ہیں. اس کا زمانہ نزول ہجرت حبشہ سے پہلے ہے، اور جب مکے میں مسلمان قریش کے ظلم و ستم کا شکار تھے، اور یہاں مسلمانوں کو اس سورت میں تیار کیا گیا ہے کہ وہ آئندہ مراحل کے لیے تیار رہیں، ثابت قدم رہیں. انہیں اپنا شہر چھوڑ کر جانا پڑے گا، ایک نئے ملک میں جا کے رہنا پڑے گا. ایمان لانے کے بعد اس طرح کی آزمائشیں آ کر رہیں گی. اور یہاں آیت نمبر 56 میں یہ بتایا گیا ہے، ان اردی واسعتن، یقیناً میری زمین بہت وسیع ہے. اگر ایک ملک میں، ایک شہر میں جہاں تم مقیم ہو، اللہ کی عبادت میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، توحید کے سلسلے میں آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے، تو گھبرانے کی کیا بات ہے؟ اللہ کی زمین بہت وسیع ہے. ہجرت کرو دوسرے ملکوں کی طرف، اور وہاں جا کر اللہ کی عبادت میں سرگرم عمل ہو جاؤ. اسی طرح آیت نمبر 10 اور 11 میں مکے کے ان کمزور نفاق زدہ مسلمانوں پر گرفت کی گئی جو پسے ہوئے تھے، دبے ہوئے تھے. مشرکین مکہ کے ماتحت تھے، اور اپنے اندر اتنی جرأت اور ہمت اور عزم نہیں پاتے تھے کہ وہ ہجرت کے لیے، ہجرت حبشہ کے لیے تیار ہو جائیں. تو ان کے اس رویے پر، اس کمزوری پر گرفت کی گئی. تو یہاں اس سورت کے کلیدی مضامین کی طرف ہم آتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ کہ ایک لفظ یہاں جو اس کا بنیادی اور مرکی مضمون سے علاقہ رکھتا ہے وہ ہے فتنے کا، یفتنون. تو آیت نمبر 2 اور 3 میں یہ بات بتائی گئی کہ ان آزمائشوں کا مقصد نیک لوگوں کو چھانٹ لینا ہے. آزمائشیں آ کر رہیں گی، آزمائشوں کے بغیر جنت نہیں مل سکتی. چنانچہ فرمایا گیا کہ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیے جائیں گے محض یہ بات کہنے پر کہ آمنا، ہم ایمان لائے؟ کیا صرف زبان سے ایمان لانا کافی ہے، اس پر انہیں جنت مل جائے گی؟ نہیں. اور کیا یہ وہ سمجھتے ہیں، کیا وہ اس غلط فہمی میں ہیں کہ آزمائشیں نہیں آئیں گی اور وہ فتنوں سے دوچار ہو کر نہیں رہیں گی؟ تو اس غلط فہمی کو دور کر لینا ضروری ہے. اور پھر فرمایا گیا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر آزمائشیں کوئی نئی بات نہیں ہے. تا
تاریخ اٹھا کر دیکھیے کہ تمام انبیاء پر آزمائشیں آئی ہیں، اور ایسا زمانہ بھی گزرا ہے جہاں اہل ایمان کو آگ کے گڑھے میں پھینکا گیا اور انہیں زندہ جلا دیا گیا، اصحاب الاخدود کو، اور ایسے واقعات بھی تاریخ میں ہمیں ملتے ہیں کہ آدھے جسم تک لوگوں کو زمین میں دفن کیا گیا اور آرے سے ان کے جسم کو دو حصوں میں چیرا گیا۔ تو یہ واقعات بھی تاریخ میں ملتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے کسی دباؤ کو قبول نہیں کیا، مر گئے، شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے، لیکن توحید کے معاملے میں انہوں نے کسی مداہنت سے کام نہیں لیا۔ لقاء، لقاء اللہ، اللہ سے ملاقات، یہ بھی قرآن مجید کی ایک خاص اصطلاح ہے۔ اس سورت میں تین مرتبہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ قریش مکہ اگرچہ کہ حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے تھے اور حضرت اسماعیل کے دین کی کچھ باقیات ان میں تھیں، لیکن نماز مسخ ہو چکی تھی، حج کے مراسم بہت حد تک بگڑ چکے تھے، اور آخرت کا تصور بھی دھندلا چکا تھا۔ تو وہ ان میں سے بعض سوڈو انٹلیکچولز، نام نہاد دانشور ایسے تھے جو یہ کہتے تھے کہ ہماری ہڈیاں جب بوسیدہ ہو چکی ہوں گی اور جسم گل سڑ چکا ہو چکا ہوگا تو ہم کیسے دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ تو اسی لیے یہاں لقاء اللہ کا لفظ بار بار استعمال ہوا ہے۔ آیت نمبر 5 میں کہا گیا، من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت، جو شخص اللہ سے ملاقات یعنی لقاء کی امید رکھتا ہے، یقین رکھتا ہے، تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کی اجل آ کر رہے گی۔ ملاقات رب اور آیات الہی کا انکار کرنے والوں کو عذاب علیم کا مژدہ سنایا گیا، چنانچہ آیت نمبر 23 میں کہا گیا، والذین کفروا بآیات اللہ ولقائه، جن لوگوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا اور اللہ کی ملاقات کا انکار کیا یعنی آخرت کا انکار کیا، اولئک یئسوا من رحمتی واولئک لہم عذاب علیم، یہی وہ لوگ ہیں جو میری رحمت سے مایوس ہو چکے ہیں، یعنی قیامت کے دن میں اپنی رحمت کا مظاہرہ کروں گا۔ منکرین آخرت اللہ کی رحمت سے مایوس ہو چکے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ اور پھر آیت نمبر 36 میں حضرت شعیب اور ان کی قوم کے بارے میں یہ بات بتائی گئی، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، قوم مدین کی طرف حضرت شعیب کو رسول بنا کر بھیجا گیا اور انہوں نے یہی دعوت دی، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم کے لوگو اللہ کی عبادت کو عبادت کرو، اے میری قوم کے لوگو اللہ کی عبادت کرو۔ اور ان کی دعوت کا دوسرا نقطہ توحید کے بعد یہ تھا، ورجل یوم الآخر، قیامت کے دن کی امید رکھو، قیامت آ کے رہے گی۔ تو اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ حضرت شعیب کی قوم میں شرک بھی تھا، توحید کا فقدان تھا، اس لیے انہوں نے ان عبادت اللہ کی دعوت دی، اور وہ منکر آخرت بھی تھے، اسی لیے انہوں نے یہ دعوت دی، ورجل یوم الآخر، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، زمین میں فساد برپا کرتے نہ رہو۔ مجاہدہ، یہ لفظ بھی اس سورت کے اندر دو مرتبہ استعمال ہوا ہے۔ دیکھیے یہ مدنی سورت نہیں ہے، یہ مکی سورت ہے، 5 نبوی میں ہجرت حبشہ سے پہلے نازل ہوئی ہے، یہاں مجاہدے کا ذکر ہے۔ تو یہاں مجاہدے سے مراد قتال نہیں ہے، بلکہ یہاں پر مجاہدے سے مراد
ہجرت ہے، ہجرت حبشہ ہے، اور دعوتی اور تبلیغی سرگرمیاں ہیں. مکے کے اندر دعوت و تبلیغ جاری و ساری رکھو، حبشہ کے اہل کتاب میں دعوت و تبلیغ جاری و ساری رکھو. تو آیت نمبر 6 میں یہ بات کہی گئی، وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، کہ جو آدمی جہاد کرتا ہے تو اس کا مجاہدہ، اس کی کوششیں، اس کی ایکٹیویٹیز، اس کی سرگرمیاں خود اس کے اپنے لیے مفید اور فائدہ بخش ہیں. دوسری بات جو بتائی گئی آیت نمبر 69 میں، آخری آیت میں یہ بات بتائی گئی، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کرتے رہیں گے، مجاہدہ کرتے رہیں گے، ان کو ہم راستے دکھاتے رہیں گے. اور یہاں اس بات کا اشارہ ہے کہ ہجرت حبشہ یہ پہلی منزل ہے، ہجرت حبشہ کے بعد ہجرت مدینہ کی منزل آئے گی. سبل کا لفظ استعمال ہوا ہے، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہماری راہ میں سرگرم عمل رہیں گے ہم انہیں مسلسل اپنے نئے راستے دکھاتے رہیں گے. تو ہجرت حبشہ منزل نہیں ہے، اس کے بعد ہجرت مدینہ ہے، اور ہجرت مدینہ بھی منزل نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد بدر کی منزل ہے، اور احد کی منزل ہے، عذاب کی ہے، صلح حدیبیہ کی منزل ہے، فتح خیبر کی منزل ہے، فتح مکہ کی منزل ہے، تبوک کی منزل ہے. مومن کبھی ایک حال پر جامد اور ساکن نہیں رہتا، وہ آزمائشوں سے گزرتا جاتا ہے، اور پھر اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نئے راستے دکھائے جاتے رہیں گے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر ایران کی فتوحات ہیں، عراق کی ہیں، شام کی ہیں، افریقہ کی فتوحات ہیں، مصر اور لیبیا، تونس، الجیریا، مراکش، اور معاملہ یہیں پر ختم نہیں ہوتا. آگے اسپین کی منزل ہے، پیرس اور فرانس کی منزل ہے، اور پھر مشرق میں معاملہ ایران پر رکتا نہیں، آذربائیجان ہے، افغانستان ہے، پاکستان ہے، ہندوستان ہے، چین تک اور کاشغر تک ہماری منزلیں ہیں. اور یہ اسلام دنیا میں پھیلنے کے لیے آیا ہے، ملیشیا اور انڈونیشیا تک مشرق میں اور مغرب میں، افریقہ اور یورپ تک پھیلنے اور ساری دنیا میں پھیلنے کے لیے آیا ہے. اس لیے فرمایا کہ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہمارے راستے میں، فینا ہمارے لیے، اور فینا کی بلاغت بڑی عجیب ہے، ہمارے لیے، ہم میں جو لوگ جو کوشش کرتے رہیں گے ہم انہیں اپنے راستے دکھاتے رہیں گے.